बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर इमरान मोहम्मद और आज हम लोग प्रीवियस सेशन में प्लेटो की कंसेप्ट जस्टिस के हवाले से बात करेंगे। इससे पहले वाले लेक्चर में हम जो एथेंस की पॉलिटिकल सिचुएशन थी, वहाँ की जो इंस्टेबिलिटी, करप्शंस, गुर्बत, उसी पे हमने डिस्कस किया था और आज जो है हम उसी की एक कड़ी जो जस्टिस के हवाले से है उसी पे बात करेंगे। प्लेटोस अपने उस्ताद सोक्रेटिस की तरह लोगों से सवाल और जवाब करते हैं, मकालमा और गुफ्तगू करते हैं और लोगों के पास जाते हैं और उनसे पूछते हैं कि इंसाफ क्या है, व्हाट इज़ जस्टिस। तो बैठक लगी हुई है, उनके दोस्त बैठे हैं और उनके दोस्तों में पोलीमार्कस, थ्रेसिमैकस, ग्लाइकोन, ये सब जो है उनसे पूछा जाता है और वारी वारी जो है एक एक इंसाफ के हवाले से अपना नुक्ता नज़र जो है वो पेश करते हैं और फिर आखिर में प्लेटो जो है जस्टिस की डिफिनीशन वो खुद करते हैं। सबसे पहले अफलातून अपने दोस्त सिपुलस से पूछता है कि आप बताइए इंसाफ से क्या मतलब है। तो सिपुलस जो व्यूज़ देते हैं, जो जवाब देता है, तो वो ट्रेडिशनल टाइप होता है। उसकी व्यू जो है वो ट्रेडिशनलिज्म पर मबनी होती है। अब ट्रेडिशनलिज्म से क्या मतलब है, तो ट्रेडिशनलिज्म में हम पुराने रिवायात, कस्टम, रिवाज, जो कन्वेंशंस होते हैं उनको फॉलो करते हैं और उसी के मुताबिक हम चलते हैं। अब कोई भी बंदा जो पुरानी रिवायात और पुराने कस्टम्स को फॉलो करते हैं और पुरानी रिवायात वाले सोच रखते हैं, तो ऐसे बंदे को हम ट्रेडिशनलिस्ट कह सकते हैं और इस कंसेप्ट को हम ट्रेडिशनलिज्म कहते हैं। तो इसी तरह जो सेपुलस था, उसका कंसेप्ट जो था वो ट्रेडिशनल था और उसका जवाब जो जस्टिस पे था वो ये था कि जस्टिस मीन्स टू गिव एवरी मैन हिज ड्यू व्हाट इज ड्यू टू हिम। यानी कहने का मतलब ये है कि हर एक बंदे को हक दिया जाए जो उसका हक बनता है। तो अफलातून जो है उसकी ये डेफिनेशन जो जस्टिस के हवाले से था उसको रिजेक्ट करते हैं और उनसे कहते हैं कि क्या आप बता सकते हैं कि पूरे गांव में या पूरे मोहल्ले में जितने भी लोग अवेलेबल है सबको जो है खंजर दिया जाए, सबको जो है पेस्टल दिया जाए। अब ये तो आपकी डिफिनीशन के मुताबिक जो है हर एक का ये हक बनता है कि उसको खंजर दिया जाए। अब उनमें से कोई बंदा अगर पागल हो तो क्या हम उसको भी खंजर देंगे? क्योंकि इसी तरह अगर हम करेंगे तो वो खंजर से या खुद को नुकसान पहुंचाएगा या लोगों को नुकसान पहुंचाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि आपकी डिफिनीशन ही गलत है, आपका जो कंसेप्ट है वो ही गलत है। लेकिन साथ में बैठे जो है वहाँ पर उसका एक दूसरा दोस्त बैठे हैं, पोलीमार्कस, वो कहते हैं डूइंग गुड टू वंस फ्रेंड्स एंड हार्म टू वन एनिमी। यानी वो इंसाफ के जो तारीफ करते हैं, वो कहते हैं कि अपने दोस्त की मदद करना और आपका जो दुश्मन है उसको नुकसान पहुंचाना। यानी इसी डिफिनीशन को जो है जो पोलीमार्कस ने दिया था उसी पे जो है अफलातून उसको ये कहकर रिजेक्ट करते हैं कि आपको कैसे पता चलेगा कि कौन आपका दोस्त है और कौन आपका दुश्मन है। एक बंदा जो आपके सामने हाजिर हो जाता है और उसका खलिया दोस्तों जैसा हो और दोस्ताना हो, लेकिन उसकी दिल में आपके लिए नफरत हो और बोझ हो और वो गुस्से से आपके पास आया होता कि वो आपको कत्ल करे, लेकिन उसका रवैया, उसकी चाल चलन और उसका जो तरीक़ाकार था वो दोस्ताना था। तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपका दोस्त है या आपका दुश्मन है? या बाज़ औक़ात ऐसे भी होता है कि लोगों की फितरत जो है वो लगता है ऐसा है कि ये बंदा इमोरल है, बदअखलाक है, तेज़ है, तंगखू और गुस्से वाला है, लेकिन दिल से वो साफ होता है। तो किसी को ये पता नहीं चलता कि कौन दोस्त है और कौन दुश्मन है। तो अफलातून उसकी जो पोलीमार्कस है उसी की डिफिनीशन जो वो ये समझते हैं कि अपनी दोस्त की मदद करना और दुश्मन जो है उसको नुकसान पहुंचाना, इसी को रिजेक्ट करते हैं। अब चूंकि पोलीमार्कस और सेपुलस जो है एक खातिरख्वाह जवाब देने में वो फेल हो जाते हैं, तो उसके बाद अफलातून थ्रेसिमैकस से पूछते हैं कि आप बताएं इंसाफ से क्या मतलब है। जो जो थ्रेसिमैकस था उसका जो इंसाफ की डेफिनेशन थी तो वो एक रेडिकल टाइप थी। अब रेडिकलिज्म से क्या मतलब है, तो रेडिकलिज्म से मतलब ये है कि मुआशरे का जो मौजूदा निज़ाम है, चाहे पॉलिटिकल हो, सोशल हो या इकनॉमिक हो, तो रेडिकलिस्ट उसी में चेंजेस लेके आना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि ये परसूदा निज़ाम ख़त्म हो जाए और इसी में चेंजेस। अब ये चेंजेस जो है, ये रिवोल्यूशन जो है बाई एनी मीन्स हो,
اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ ایوولوشنری طریقہ کار یعنی ڈیموکریسی کو اڈاپٹ کریں، بلکہ اس کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایبرپٹ چینج آ جائے سوسائٹی میں، یعنی ریڈیکل چینج آئے سوسائٹی میں۔ اب یہ چینج چاہے وہ نقصان لے کے آتا ہے، چاہے بربادی لے کے آتا ہے، لیکن وہ اس فرسودہ نظام جو پولیٹیکل، سوشل اور اکنامیکل سٹرکچر ہو، وہ اس کو چینج کرنا چاہتے ہیں۔ تو جو تریسیمیکس کا کنسیپٹ تھا تو وہ ریڈیکل تھا، اور اسی کنسیپٹ کے تھرو انہوں نے پولیمارکس اور سیپولس کی جو ویوز تھی، جو ٹریڈیشنل ٹائپ تھی، اسی کو بھی ڈسکارڈ کر دیا۔ اور اس کا ماننا تھا کہ جسٹس جو ہے، انصاف جو ہے، اٹ از ان دا ہینڈ آف اسٹرانگر، یا جو انصاف ہے، جسٹس از دا انٹرسٹ آف اسٹرانگر۔ یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انصاف طاقتور کے ہاتھ میں، جتنا آپ طاقتور رہیں گے، جتنے آپ پاورفل رہیں گے، اتنے ہی لوگ آپ سے ڈریں گے، اور کوئی بھی بندہ جو ہے آپ کے ساتھ جو بد اخلاقی ہے، جو بدعنوانی ہے، یہ ساری چیزیں پھر آپ کے ساتھ نہیں کر سکتے۔ تو لہٰذا انصاف کے لیے بندے کو طاقتور ہونا چاہیے، نہ کہ کمزور۔ جتنا آپ کمزور رہیں گے تو لوگ آپ پہ جو ہے جھگڑے بھی آپ کے ساتھ کریں گے، آپ کے پراپرٹی، آپ کے مال جتنے بھی ہے، وہ آسانی سے وہ اسی کے ہاتھ میں آئیں گے اور اسی پہ قبضہ بھی کریں گے، اور وہ جو ہے ہی فیورڈ ان جسٹس از بیٹر دین جسٹس۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ انصاف کو پروملگیٹ کرنے کے لیے، انصاف کو جو ہے پھیلانے کے لیے ضروری ہے کہ بندے کو طاقتور ہونا چاہیے۔ جتنا آپ طاقتور رہیں گے، اتنے ہی آپ کو کے ساتھ کوئی ظلم اور بربریت سے پیش نہیں ہوگا، بلکہ آپ سے لوگ ڈریں گے۔ تو لہٰذا انصاف کے لیے ضروری یہی ہے کہ آپ طاقتور ہوں۔ تو اسی پہ جو پلیٹوس ہے، تو وہ اسی ویوز کو، جو ریڈیکل ٹائپ تھی، اسی کو ریجیکٹ کرتے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ آپ کی جو ویو ہے یہ غلط ہے۔ وہ اس لیے غلط ہے کہ ہر ایک بندہ جو ہے طاقتور ہونے کی کوشش کرے گا، ہر ایک بندہ یہ کوشش کرے گا کہ میں طاقتور رہوں گا تو دوسرے لوگ مجھ سے ڈریں گے۔ تو اسی سے سوسائٹی میں جو ہے ٹیرر پھیلے گا، اسی سے سوسائٹی میں جو ہے بدعنوانی پھیلے گی، اور لوگ خوف و ہراس کی طرف چلے جائیں گے۔ تو لہٰذا یہ ڈیفینیشن ہی غلط ہے۔ جسٹس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ سوسائٹی میں ٹیرر پھیلا دی جائے، بلکہ جسٹس کا مطلب تو یہی ہے کہ سوسائٹی میں امن ہو، اور امن کے لیے جو ہے لوگ انصاف چاہتے ہیں۔ سب سے آخر میں افلاطون جو ہے وہ گلائکون کی طرف جاتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ ڈو یو نو واٹ از جسٹس، اور اس کا جو جواب تھا وہ پریگمیٹزم پہ مبنی تھا۔ Now what is pragmatism؟ تو pragmatism کے جتنے بھی فالوورز ہیں، they are focusing and value actions and practicality rather than theory، یعنی وہ تھیری پہ بلیف رکھنے والے نہیں ہیں، وہ ایکشن کو پسند کرتے ہیں اور پریکٹیکل چیزوں کو وہ پسند کرتے ہیں۔ اور ان کا ماننا تھا انصاف کے حوالے سے کہ انصاف جو ہے یہ it is something artificial and the product of conventions، یعنی اس کا تعلق جو ہے وہ کنونشن سے ہے، اس کا تعلق جو ہے وہ آرٹیفیشل چیزوں سے ہے، یعنی ایک قسم کی تھیری سے ہے، نہ کہ ایکشن سے ہے۔ اور اسی وجہ سے چونکہ یہ تھیوریٹیکل ہے، بائی کنونشنز ہے اور آرٹیفیشل ہے، تو اسی وجہ سے اسٹیٹ آف نیچر میں بہت سارے لوگ ایسے تھے کہ انہوں نے انجسٹس کو سفر کر دیا، اور کچھ لوگ چونکہ وہ طاقتور تھے تو وہ انجسٹس اس کے لیے اچھا تھا اور اس سے مزے لے رہے تھے۔ تو اس کے نزدیک جو ہے جسٹس جو ہے وہ بائی کنونشنز تھی، یعنی جو اس کی جو پروڈکٹ ہوئی تھی وہ کنونشنز کی طرف سے ہوئی تھی، اور وہ سم تھنگ آرٹیفیشل تھی۔ اور اس کے بعد جو ہے پلیٹو گلائکون کے ڈیفینیشن کو بھی ریجیکٹ کرتے ہیں، اور یہ کہہ کر ریجیکٹ کرتے ہیں کہ انصاف کا مطلب ہرگز جو ہے وہ آرٹیفیشلز اور بائی کنونشنز نہیں ہے، بلکہ انصاف کا تعلق جو ہے وہ انر سول سے ہے، اور یہ کنونشنز کا پروڈکٹ نہیں ہے۔ اور پھر جب سب لوگوں کے ڈیفینیشن جو ہے ان کو ریجیکٹ کیا جاتا ہے اور وہ ناکام ہو جاتا ہے، تو اس کے بعد جو ہے افلاطون سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ بتائیں انصاف سے کیا مطلب ہے۔ تو اس کے بعد افلاطون اس سے کہتے ہیں کہ جسٹس means to provide every man his due and due from him is that to perform his duty، یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہر ایک بندے کو اس کا حق دیا جائے، تو یہ انصاف ہوگا۔ اور اس کی طرف سے انصاف یہ ہے کہ جو حق اس کو دے دیا گیا ہے وہ اس کی پرفارمنس کرے، وہ اس کو ادا کرے۔
تو یہ انصاف ہوگا. اور اس کی ایک اور ڈیفینیشن بھی ہے، وہ یہ ہے ٹو کیپ ایوری تھنگ ان ہز اون پلیس از کالڈ جسٹس. یعنی ہر ایک چیز کو اپنی جگہ پر انصاف کہتے ہیں. اور یہ ڈیفینیشن جو ہے وہ اپنی تین کلاسز کی بنیاد پہ وہ کرتے ہیں. جو آئیڈیل اسٹیٹ کی جو تین کلاسز ہے، جس میں سے لیبر کلاس، جس میں سے سولجر کلاس، اور جس میں سے رولر تھے. ان تین کلاس جو اپنی جگہ پر رہیں گے، رولر رولنگ کرے، سولجر ڈیفینس کرے، اور اسی طرح لیبر لیبرنگ میں رہے، تو یہ انصاف ہوگا. لیکن بے انصافی یہی ہوگی کہ رولر کو جو حق عطا کیا گیا ہے وہ رولنگ کرے، یعنی فلاسفر کو. اب اگر وہ لیبرنگ پہ آ جاتا ہے تو یہ ناانصافی ہے، یا سولجر رولنگ کی کلاس پہ آ جاتا ہے تو یہ ناانصافی ہے. تو اسی وجہ سے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کیپ ایوری تھنگ ان ہز اون پلیس از کالڈ جسٹس.